متحدہ عرب امارات کی مختلف ریاستوں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے، ایران میں بھی زلزلے سے عمارتیں ہل گئیں، جاپان میں 7.3 شدت کے زلزلے سے بجلی کا بڑا بریک ڈاؤن، 7 لاکھ افراد بجلی سے محروم ہو گئے۔ زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں متحدہ امارات کی مختلف ریاستوں میں، ایران میں بھی زلزلے سے عمارتیں ہل گئیں، جبکہ جاپان میں 7.3 شدت کے زلزلے سے بجلی کا بڑا بریک ڈاؤن ہوا ہے اور 7 لاکھ افراد بجلی سے محروم ہو گئے۔ 7.3 شدت کے زلزلے سے بجلی کا بڑا بریک ڈاؤن، 7 لاکھ افراد بجلی سے محروم ہو گئے۔ زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں متحدہ امارات کی مختلف ریاستوں میں، ایران میں بھی زلزلے سے عمارتیں ہل گئیں، جبکہ جاپان میں 7.3 شدت کے زلزلے سے بجلی کا بڑا بریک ڈاؤن ہوا ہے اور 7 لاکھ افراد بجلی سے محروم ہو گئے۔